نے کہا आला हजरत छोटा लकब है। सरकार ये देवबंदियों से जरा मुझे लिखवा के दें कि छोटा नहीं, इसका वो माना सरकार नहीं रुक जाए। मैंने पहले कहा था जब आप सवाल करेंगे ना तो फिर जवाब आपने मुझसे लेना। क्लैरिफिकेशन तब होगा जब मैंने नहीं दी। आपको इल्हाम तो नहीं हो गया कि मैंने आपकी बात का जवाब नहीं दिया। मैंने कहा है ना कि आप जिनके सवालात लेके आए ना ये आपके दिमाग में भी हैं, ये शैतान ने बाद में भी डाले, मैं उसका भी जवाब पहले दूंगा। आप इशारतन बात करते हैं और मैं सूंघ के मैंने उसको क्लिक कर लिया। आपने आला हज़रत की बात की। जो लोग इनके मुखालफीन हैं उनको सबसे बड़ा इतराज बरेलवियों पे यह है कि आप हजरत उमर को तो हजरत उमर कहते हो, हजरत अबू बकर को हजरत अबू बकर कहते हो और आला हजरत को आला हजरत कहते हो। आप जिसको कह रहे हैं ना ये टाइटल ही कोई नहीं है। जी जी। जिन उलमा के आप सवाल लेके आए ना वो कहते हैं प्लेनेट अर्थ पे सबसे बड़ा अगर टाइटल है ना तो आला हजरत है। आप क्या समझ रहे हैं? शेखुल इस्लाम तो शाही कोई नहीं, वो कहते हैं कि हजरत उमर है और आमजा बरेलवी आला हजरत बरेलवी है। वो कहते हैं ये शेखुल इस्लाम से बड़ा टाइटल है जो आपने दिया, जो टाइटल आपने हजरत उमर को नहीं दिया हुआ। आज तक किसी ने कहा आला हजरत उमर, सब कहते हैं हजरत उमर, हजरत अबू बकर, हजरत उस्मान, हजरत अली। तो देवबंद और अहले हदीस कहते हैं बरेलवियों खुलफाए राशिदीन छड़े हजरत और तुम्हारा अब्बा आला हजरत। तो सरकार अपने इल्म में इजाफा करे, ये बहुत बड़ी डिग्री है। अगर आपको नहीं पता तो मैं क्या करूं? मैं बेसिकली फैक्चुअल बात फैक्चुअली बात कर रहा हूं ना मेरे भाई। जब आपको पता ही नहीं है कि मुखालफीन क्या सोचते हैं तो आप अपनी डिक्शनरी में आज के बाद ये ऐड कर लें कि आला हजरत उमर किसी ने नहीं कहा, आला हजरत बरेलवी कहते हैं। हजरत उमर को छड़ा हजरत कहते हैं, इनको आला हजरत कहते हैं। और ये वो इतराज है जो अहले हदीस बरेलवियों पे करते हैं, तो अपनी डिक्शनरी में ऐड कर लें ये आला हजरत बहुत बड़ी डिग्री है। अच्छा, इस पर दो छोटी सी बातें। एक तो ये कि आपने कहा कि अहले हदीस देवबंदी और बरेलवी जो हैं वो मौलाना इसहाक के जो उस्ताद थे जिनसे उन्होंने मुस्तार लिया शेखुल हदीस का, उनको अभी भी शेखुल इस्लाम कहते हैं। तो वो अगर इस बुनियाद पर गलत हैं और वो गुमराह हैं तो आप उस चीज को सेकंड क्यों कर रहे हैं? आप इस चीज को फिर खत्म मैं सेकंड नहीं कर रहा, मैं कह रहा हूं कि जो रिस्पेक्टेबल जवाब नहीं बनता। नहीं, जवाब मैंने बताया ना कि मैं रिस्पेक्टेबल जो अल्फाज इस्तेमाल करता हूं जी जी, उस पे किसी को क्या इतराज हो सकता है? मैं बता रहा हूं जब मैं आमजा बरेलवी को आला हजरत कह रहा हूं तो शेखुल इस्लाम किसी को कहना तो शाही कोई नहीं ना। यही तो मैंने आपको मैथमेटिकली साबित कर दिया। देखिए आप, मुझे नहीं पता आपकी तालीम कितनी है, मैं मैथमेटिकली आपको साबित कर रहा हूं कि हजरत अबू बकर सिर्फ हजरत अबू बकर है जी और आमजा बरेलवी आला हजरत बरेलवी है। मुझे बताएं इन दोनों में से कौन सा बड़ा टाइटल है? वो कहते हैं आला का मतलब पता क्या है? सुबहान रब्बी अल आला। वो कहते हैं आला सबसे आला हजरत, सबसे आला हजरत हजरत उमर नहीं है, अबू बकर नहीं है, आमजा बरेलवी है। आप इस टाइटल को वैसे फेंक रहे हैं क्योंकि आप एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे कि मैं इतना बड़ा छक्का मार दूंगा आगे से कि वो प्लेनेट अर्थ से बाहर निकल जाएगा। तो जब मैं छक्के इसी तरह ही मारता हूं, मेरे मुखालफीन क्यों मेरे सामने फेल हो गए, उन्हें पता ही नहीं होता कि आगे क्या जवाब देगा। मैंने इतनी बड़ी बात की है, चौथी दफा रिपीट कर रहा हूं कि हजरत अबू बकर सिर्फ हजरत अबू बकर है और आला हजरत बरेलवी है। ये टाइटल बड़ा है, जो सहाबा को भी टाइटल नहीं मिला वो इन्होंने इनको दिया है। इसके बावजूद मैं आला हजरत कहता हूं। क्यों कहता हूं? कि जिनकी नजर में वो आला हजरत है ना वो उन्हें आला हजरत कहते हैं। अगर आला हजरत कहने से वो मेरी बात सुनने के लिए तैयार है तो मैं बात करूंगा। किसी को रिस्पेक्ट देने के बारे में आप मुझसे गिला तब करें जब मैं किसी बड़े आलिम दीन के बारे में कोई ऐसे अल्फाज इस्तेमाल कर रहा हूं जो डिसरिस्पेक्ट वाले हैं। फिर तो आप कहेंगे फलां को तो आपने जो है ना वो ये गाली दे दी और इसको आपने आला हजरत कह दिया। इस सवाल से मूव ऑन करते हैं, दो हरफी जवाब लेके आपसे। अगर मैं आपसे कहूं कि मैथमेटिकली प्रोपोर्शनल के एतबार से आप मुझे बता दीजिए उसूल हदीस को मद्देनजर रखते हुए शेखुल हदीस का टाइटल बड़ा है, फैक्चुअली कोई क्या कह रहा है वो नहीं, फैक्चुअली शेखुल हदीस का टाइटल बड़ा है या आला हजरत का टाइटल बड़ा है? आप शेखुल हदीस 1 करोड़ भी होना आला हजरत के बराबर नहीं है। 4 हदीसें जो पढ़ लेते हैं उनको शेखुल हदीस लिख देते हैं। नहीं, अगर फैक्चुअली देखें वो जो 1000 वाली है कि जिसने हदीस याद की होंगी उसको नहीं, वो तो खुद बनाया इन्होंने, खुद बनाया। नहीं, उसूल हदीस के नहीं, कहीं कुरान हदीस में नहीं लिखा। कहां लिखा? उसूल हदीस क्या? नहीं, कोई नहीं, ऐसी कोई बात। चले आपका दूसरा सवाल ये, एक और बड़ी, आप पाकिस्तान में जितने बरेलवी शेखुल हदीस हैं उनसे पूछें कि शेखुल हदीस बड़ा टाइटल है या आला हजरत, वो कहेंगे सरकार। मैं तो आपसे भी नहीं, मैं आपको बता रहा हूं ना कि जिनका टाइटल है, ठीक है, जिनका टाइटल है, जब वो खुद अपनी औकात बता रहे हैं तो जरूरत ही नहीं। आप शेखुल हदीस एक आप इश्तिहार बरेलवियों का पढ़े ना, 50 शेखुल हदीस उसमें लिखे होते हैं। किसी शेखुल हदीस को पढ़ के कहती है शेखुल हदीस बड़ा टाइटल है आला हजरत, कहेंगे जी हम तो आला हजरत के कदमों की खाक भी नहीं। तो मैं उन्हीं का जवाब दे। आपका मौक़िफ़ नहीं, मेरा मौक़िफ़ नहीं है, उनका मौक़िफ़ है जो पटियां पढ़ा रहे हैं, ये उनका मौक़िफ़ है। आपका मौक़िफ़ भी आपने भी बताया कि शेखुल हदीस आपने कहा कि छोटा है और आला, ज़ाहिर है मैंने बताया कि रुलते फिर रहे इश्तिहारों में आला हजरत तो एक ही है अभी तक। चले ठीक, अभी तक दूसरा आला हजरत नहीं आया। दूसरा सवाल ये
ایک اور انٹرنیشنل عالم دین ہے, ان سے بھی آپ عقیدت رکھتے ہیں, بلکہ مشہور ہے کہ آپ نے ان کے ہاتھ بھی چومے. وہ کہتے ہیں کہ پل صراط جو ہے وہ صرف دنیا ہے, قیامت کے روز کوئی پل صراط نہیں ہوگا. آپ کا اس پر کیا موقف ہے؟ میں نے تو پل صراط کے اوپر تفصیلی ویڈیو ریکارڈ کروا دی ہوئی ہے. شارٹلی ادھر بھی پل صراط کا جو کنسیپٹ قرآن کے اندر ہے سورہ مریم کے اندر, کہ خواہ کوئی نیک ہو یا بد ہو, سب نے آگ سے گزرنا ہے, اور پھر ہم نجات دے دیں گے اہل ایمان کو, اور دوسروں کو ہم گھٹنے کے بر جہنم کی آگ میں کھلا چھوڑ دیں گے. تو یہ سورہ مریم کی آیت واضح ثبوت ہے کہ پل صراط ایگزسٹ کرتا ہے. قرآن سے میں نے اس لیے حوالہ دیا کہ اگر کسی کو حدیث پہ اعتراض ہے تو اس کے لیے. اس کے بعد بخاری مسلم میں درجنوں حدیث ہیں, اور جس عالم دین کا آپ نے حوالہ دیا نا, تو میں نے چونکہ آلریڈی اس کے اوپر ویڈیو ریکارڈ کرائی تھی, رپلائی ٹو اسی عالم کا نام لکھ کے میری وہی ویڈیو ایک ایک ریفرنس کے ساتھ قرآن کی آیات, بخاری مسلم کی درجنوں احادیث, نہ صرف ان کے نمبر ڈسپلے کیے ہیں بلکہ وہ امیجز ان احادیث کے ڈسپلے کر کے ہمارے جو اسٹوڈنٹ کا چینل ہے راہ ہدایت, جس کے لاکھوں میں سبسکرائبرز ہیں, اس کے اوپر اپلوڈ ہو. آفیشیل پر نہیں کیا؟ آفیشیل پہ ضرورت ہی نہیں, کیونکہ جس انٹرنیشنل عالم کی آپ بات کر رہے تھے نا, اس کے جو اپنے سبسکرائبرز ہیں نا, اس سے زیادہ اس چینل کے سبسکرائبر ہیں جس پہ اس کا جواب آ گیا. آفیشیل پہ جواب دینے کی ضرورت نہیں تھی, وہ میں نے ہی اپلوڈ کروایا کہہ کے. اور اگر اس لیول پہ بات پہنچی, ہمارا اصول یہ ہے, آفیشیل پر کروا دیتے تو ذرا تنقید نہ ہوتی جو ہو رہی تھی. نہیں, میرے پہ کوئی تنقید نہیں تھی. اس کی وجہ یہ ہے کہ میرے پہ تنقید تو تب ہو نا جب میرا نظریہ اس کا ہو. ایک بندہ روزانہ اٹھ کے ایک نیا نظریہ لانچ کر دے تو میں نے ضروری تو نہیں اس کو جواب دینا ہے. دوسری بات, اس نے جو نظریہ لانچ کیا ہے اس نے مجھے تو کچھ نہیں کہا نا, اس نے ایک نظریے کی بات کی نا. علماء کو میں فوراً آفیشیل پیج سے اس لیے کرتا ہوں, اگر اس شخص نے, وہ انٹرنیشنل جو سپیکر ہے, اس نے میرے خلاف کوئی ٹویٹر ٹرینڈ چلایا ہوتا کہ انجینئر پل صراط کو مانتا ہے اور قرآن و حدیث سے ثابت نہیں ہے, انجینئر کو گرفتار کرو, یہ اسلام کے عقیدے چھوڑ چکا ہے, یہ گمراہ ہو چکا ہے, ہمارے ادارے کی طرح, تو آفیشیل سے میں دیکھیں اس کی طبیعت صاف کر دیتا. میری بات سن لینا, پوری بات سن لیں, میں آپ کو فرق بتا رہا ہوں میتھمیٹیکل. جن لوگوں کی بات کر رہے ہیں نا, وہ اس طریقے سے اختلاف کرتے ہیں. اگر وہ بھی ایسے اختلاف نہ کریں, وہ اپنا نظریہ دیں. مطلب ایک عالم کہتا ہے جی میرا یہ نظریہ ہے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں, اور مجھے اشارتاً بھی ذکر نہ کرے, میں کبھی بھی اسے ریبٹل نہیں کروں گا, ریبٹل بھی نہیں کروں گا. اچھا, جب یہ مجھے سنگل آؤٹ کرتے ہیں نا, میرا نام لیتے ہیں اور مجھے کہتے ہیں میں گمراہ ہوں, ہم اس پہ FIR کٹوائیں گے, پھر میں جواب دیتا ہوں. جس دن اس انٹرنیشنل اسپیکر نے حرکت کی نا, تو اس کے ساتھ بھی دیکھیں میں کیا کرتا ہوں. تو یہ ریشو پروپورشن مجھے یہ سمجھ لگ سکی کہ آپ نے کہا کہ اگر کوئی شخص ایک بطور مجموعی مطلقاً کسی دین کے کسی ایک پرٹیکولر عقیدے پر حملہ آور ہوتا ہے, یا ایک ایسی بات کر دیتا ہے جس سے حملہ صادق آتا ہے, تو اس کا ریبرٹل آپ کسی اپنے اسٹوڈنٹ کے پیج پر اپلوڈ کرتے ہیں, اور اگر کوئی ذاتی طور پہ آپ کو ٹویٹر ٹرینڈ چلاتا ہے, آپ کے خلاف FIR کرواتا ہے, پھر آپ مین چینل. یہ ایک جز ہے, اس میں ایک جز رہ گیا, وہ کہ آپ نے, جی ہاں بالکل صحیح جب سمجھ لگی ہے, اس لیے کہ میں نے وہ بیچ میں ایک جز چھوڑ دیا تھا, وہ میں آپ کلیئر کر دیتا ہوں. یہ اس عالم کی صورت میں ہے کہ جس کا اسکول آف تھاٹ انٹرنیشنل لیول کے اوپر ایگزسٹ نہ کرتا ہو اور اس کی کوئی مسجد نہ ہو, یہ اس کے لیے. لیکن جو اسٹیبلش فرقے ہیں جن کے کروڑوں ماننے والے ہیں, دیندار لوگ, اگر ان میں ہوگا نا, ان کو آفیشیل سے ہی جواب جائے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ کسٹوڈین بنیں گے اس فکر کے کہ جو اہل سنت کی فکر ہے. وہ شخص جس کی آپ بات کر رہے ہیں نا, اس نے تو اعلانیہ کہہ دیا نا جی میں ان حدیثوں کو صحیح نہیں سمجھتا. اس کے باوجود بھی آپ عقیدت رکھتے ہیں, وہ ہاتھ چومنے والی جو بات بڑی. میرے بھائی, ہاتھ اگر میں نے چوم لیے ہیں, میں نے تو ہاتھ ان لوگوں کے بھی چومے ہیں جنہوں نے پوری زندگی اس فرقے کی خدمت کی ہے جن کے عقیدے المحند المفند میں لکھے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے, یعنی مولانا طارق جمیل صاحب. اچھا, میں ہاتھ ان لوگوں کے بھی چومتا ہوں جنہوں نے 3 دفعہ مجھ پہ مرڈر اٹیمپٹ کروائی, یعنی بریلوی فرقے کے علماء. تو جتنے بھی بڑے علماء آتے ہیں میں سب کے ہاتھ چومتا ہوں. ایسا تو کبھی نہیں ہوا کہ میں نے ہاتھ نہیں چومے, میں رسپیکٹ دیتا ہوں. فروحی علمی اختلافات رہے ہیں آپ کے ان کے بریلوی مکتبہ فکر کے ساتھ, مولانا طارق جمیل صاحب کا آپ نے نام لیا, اصولی اختلافات. لیکن جیسے آپ نے کہا کہ غامدی صاحب نے باقاعدہ طور پر انکار ہی کر دیا چند احادیث کا, اس کے باوجود علمی اختلاف سے اوپر کی بات نہیں بن جاتی. جی وہ نہیں, بالکل آپ صحیح پہنچے. اس کی وجہ یہ ہے کہ غامدی صاحب اپنی ان تمام کمزوریوں کے باوجود میرے نزدیک بریلوی دیوبندی اہل حدیث سے بہتر ہے. اچھا جی جی, باوجود اس کے کہ آپ نے کہا کہ چند احادیث سے انکار کیا. جی, اس کی وجہ یہ ہے کہ چند حدیث کا انکار تو حنفی بھی کرتے ہیں. بخاری مسلم سے وہ رفع الیدین کا طریقہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہو رہے. ٹھیک ہے, اہل حدیث ہو کر بھی بنو امیہ کے بارے میں جتنی حدیثیں آ رہی ہیں
ان کی باطل تعویلات کرتے ہیں اور کئی چیزوں کو کہتے ہیں کہ فراڈ ہے، بعد میں شامل ہو گئی ہیں. ہم بخاری سے حضرت علی کے ساتھ علیہ السلام دکھاتے ہیں، وہ کہتے ہیں بعد میں کسی نے داخل کر دیا. تو غامدی صاحب تو بہتر ہے نا کہ وہ سرے سے انکار کر رہے ہیں. اہل حدیث نے نام اپنا اہل حدیث رکھا ہوا ہے، تو یعنی نام رکھا ہوا ہے پاکستانی اور ایجنٹی کر رہے ہیں انڈیا کی. اگر ایک انڈیا ہے وہ کہتا ہے میں انڈین ایجنٹ ہوں تو اسے ہم چھوٹا مجرم تصور کریں گے جو نام پاکستان کا ویل کر رہا ہے. تو غامدی صاحب کا تو سٹانس ہے نا کہ میرے نزدیک پہلی چیز قرآن ہے، اس کے بعد یہ چیزیں. اہل حدیث کا تو کہنا ہے کہ ہم حدیث کو بھی حجت قرآن کے پیرلل میں مانتے ہیں. پھر حدیثوں کا انکار کریں گے تو یہ بڑے مجرم ہوں گے اور ان کے اوپر تھپیڑا بھی میرا بڑا آئے گا کہ تم غداری کر رہے ہو. تم بھی اس طرح کہو نا کہ ہم منکرین حدیث ہیں، اپنا نام اہل حدیث ختم کر دو، تو ہم تو تمہارے ساتھ اسی طرح ٹریٹ کریں گے جس طرح باقی لوگوں کے ساتھ ٹریٹ کرتے ہیں. لہٰذا یہ ریشو پروپورشن اس لیے رکھنا پڑتا ہے کہ ایک بندہ جو اپنا اصول کلیم اور